الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح ويبرأ. دعوت پرت کن گرس واتن یہ امانت سمجھن یہ سمجھن یہ رب العزت اس تات کن ترمت کہ یہ دعوت ہت آئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر ات من پن عقل لڑا کی بہ دم ات پہ بہ دم ات پہ نا ات پہ دوا کر تلے یہ دوا یہ تات نسخس تحت کھن یت نسخس تحت سہ لکھت آس کہاں زن بہ کھم زیادہ اکس نفرس تھوک اخ ٹیبلٹ صبحس کھون اخ شامس یہ زن بہ کھم پتہ صبحس اکی دہ کھمو امس کر دوا غلط اثر امیک گئے سائڈ افیکٹ تی گو متس سائڈ افیکٹ یم دعوت یہ سائڈ افیکٹ مے تہ وچھ ونس واریاو تمو خطیبو تمو دایو وچھمت آس سائڈ افیکٹ کیا چھ تی حس کت ونان صحیح مگر تھی نظ پان کرانی یہ فرق سنس دعوتس تو نبی کریم سن دعوتس کھلو ساری سیرت نبی کریم سسم سنس تلے بھی عربس مز لکھ ون تھی حو کاہن تھی حو شاعر تھی حو مجنون لفظ قرآن استعمال کرمت مگر عرب کیو کر سارے مخالفت مگر کنس ماج ہند گبر وون یہ کھین تھی ونان تیو نی یہ الزام کنے جائے سیرتس مز یہ الزام یہ الزام اس الزام یہ کہ یہ حس ونان کتل مگر رس تن کران توے اس علم فائدہ آسان دعوت بنیادی فائدہ سے عمل آسان اگر نہ انسان علمس علم عمل پہ کھڑا کر یہ علم آسان کی یہ کل دود کو کل دود تیل اس علم انسانس عمل پہ کھڑا کر سو کل دود تمہیں دم ایگزامپل اکس شخص یہ پائے ہیٹرس تھف کر سک مران ات گرین لگان ات پاورس لگان ام کور امیک علم حاصل مگر تھف ترنس یہ علم کیا اس بند فرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اعوذ بک من اربع اے اللہ تبارک مگر ژورو چیزوں نش نجات من علم لا ينفع تمہ علم نش اس فائدہ واتن.